بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ہم اس وقت موجود ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں, جہاں پر ہمارے ساتھ پیر فدا صاحب موجود ہیں جو ممبر آف پروونشل اسمبلی بھی ہیں. وہ یہاں پر آئے ہیں خیبر پختونخوا یوتھ اسمبلی کے نیو ممبرس کا اور سیرمنی تھی جس میں انہوں نے شرکت کی. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے یوتھ کے لیے کیا سوچا ہے اور کیا سمجھتے ہیں ان کے بارے میں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر بہت شکریہ اپنا وقت دینے کا. میں آپ سے سوال اس چیز کا کروں گا, جس طرح آج نیو ممبر آئے اور سیرمنی, آپ خود بھی ممبر آف پروونشل اسمبلی ہیں, کیسے دیکھتے ہیں آپ ان نوجوانوں کو آگے آتے ہوئے؟ انشاءاللہ بہت اچھی طرح سے دیکھتے ہیں. یہ ہے کہ یہ ہمارے بچے ہیں اور ان کا ہمارے اوپر بہت حق ہے. جو جذبہ ان کا میں نے دیکھ لیا ہے ابھی سے, اس کو مطلب یہ کافی انکریجمنٹ پارٹی کو ملی ہے, میں کافی انکریج ہوا ہوں اس کو, ان کے جذبے کو دیکھ کے. اور یہ ہے, یہ یوتھ ہے, جوان ہیں, یہ ڈیلیور کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم ان کو اپرچونٹی دیں گے کہ یہ ڈیلیور کریں. سر جس طرح ایک ممبر ہونے کے ناطے آپ اپنی اس یوتھ کے لیے کیا ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں؟ بہت کچھ ڈیلیور کرتے ہیں, کریں گے. یہ تو ابھی میرا فرسٹ میٹ جو ان کا سیشن تھا میں نے اٹینڈ کیا. میں صرف پارٹیسپیشن کے لیے تھا کہ ان کو انکریج یہ مل جائے, اور یہ ہمارے بچے ہیں, میں ان کے ساتھ بیٹھ کے شیئر کریں اور کہ ان کے کیا جو ایشوز ہیں, کیا مسئلے ہیں. اس کو ہم نے سنا بڑی جلدی میں, میں نے سنا میرے اور ساتھی ہیں وہ ویٹ کر رہے ہیں کچھ, تو انشاءاللہ یہ تو چلتا رہے گا سلسلہ, اور ان کے ساتھ کنٹیکٹ ہوگی. یہ ہمارے بچے ہیں اور ان کو ہم انکریج کریں گے کیونکہ یہ ہماری جگہ لیں گے. ٹھیک, جو نیکسٹ جو جنریشن آئے گا, جو مطلب یہ گیپ کور کریں گے, تو یہ ایسے بچے آ جائیں جو واقعی, تاکہ اس پر ہم فخر کر سکیں. بہت شکریہ سر. ہاں ٹھیک ہے, تھینک یو.